حضور دا دین تخت لے آؤ لیکن آئے گا وہی جنہوں کم از کم 40 حدیثاں تے یاد ہوگا اے نہیں لام یلد و لام یلد جس کو لام یلد و لام یلد پڑھنا نہ آئے وہ ہمیں بتائے گا کہ حضور کی عزت کا مسئلہ کیا ہے حضور کی عزت کا مسئلہ پوچھنا ہے تو صلاح الدین ایوبی سے پوچھ نور الدین زنگی سے پوچھ شہاب الدین محمد غوری سے پوچھ اور طارق بن زیاد سے پوچھ جس نے کشتیاں جلا دی تھی اور رات خواب کے اندر حضور آ گئے تھے حضور دریا کے اوپر چلتے ہوئے طارق بن زیاد کو اشارہ کیا تھا کہ میں تشریف لے جا رہا ہوں تو بھی چل اس لیے طارق بن زیاد کشتیاں جلائیاں جب کشتیاں جلا دیتی اقبال کہتا ہے جب طارق بن زیاد کشتیاں جلائیاں لوگاں کیا حضور ہو اے کیا کیتا ہے تسی شریعت کتے لکھیا کہ اپنا سامان جڑا وہ جنگ دا ختم کر دے اقبال کہتا خندیر میں او حکمران چاہتے کوئی یار دی گل سنا بولنا نہ لمبے پہنے پا بولنا نہ علما بچ فسا بولنا